السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے بچوں، کیسے ہو آپ؟ ہم اپنے یوٹیوب چینل راہ نجات نیٹ ورک میں سبھی پیارے پیارے بچوں کو خوش آمدید کہتے ہیں اور امید کرتے ہیں آپ سبھی اچھے سے ہوں گے، خیریت سے ہوں گے، اور ہم آپ کی سلامتی کے لیے اللہ سے دعا بھی کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم سلامت رکھے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے دین کا علم عطا فرمائے۔ تو آئیے بچوں، آج کا سبق ہم شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے بچوں، آج ہم انشاءاللہ نورانی قاعدے کی تختی نمبر 16 پڑھیں گے، اور تختی نمبر 16 میں لفظ اللہ کا قاعدہ پڑھیں گے۔ لفظ اللہ سے پہلے زبر یا پیش ہو تو لفظ اللہ کے لام کو پر پڑھیں گے۔ بہت آسان سا قاعدہ ہے، لفظ اللہ سے پہلے زبر یا پیش ہو تو لفظ اللہ کے لام کو پر پڑھیں گے، یعنی موٹا کر کے پڑھیں گے۔ اللہ میں جو لام ہے، اس لام سے پہلے زبر یا پیش ہو تو اللہ کے لام کو پر پڑھیں گے، اللہ کے لام کو پر پڑھیں گے۔ اگر زیر ہو تو لفظ اللہ کے لام کو باریک پڑھیں گے، اور اگر اللہ کے لام سے پہلے زیر ہو تو اللہ کے لام کو باریک پڑھیں گے، باقی ہر لام باریک ہوگا۔ پہلے زبر کی مثال، ان اللہ، حمزہ نون زیر این، نون زبر نہ، ان حمزہ نون زیر این، یا نون مشدد ہے، غنہ بھی ہوگا۔ ان حمزہ نون زیر این، نون زبر نہ، ان حمزہ نون زیر این، نون لام زبر نل۔ اللہ کے لام سے پہلے زبر ہے، اس لیے اللہ کے لام کو ہم پر پڑھیں گے۔ ان اللام کھڑا زبر لا، ان اللہ ہا زبر ہا، ان اللہ، ان اللہ، اللہ کے لام کو پر پڑھیں گے۔ قال اللہ، قفل زبر قا، الف سے پہلے زبر ہے، الف مدہ ہوا، اس لیے الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ قا لام لام زبر لل، قال ال، اللہ کے لام سے پہلے زبر ہے، اس لیے اللہ کے لام کو پر پڑھیں گے۔ قال اللام کھڑا زبر لا، اللہ کے لام کے اوپر اللہ پر کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر برابر ہے الف مدہ کے، اس لیے کھڑا زبر کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ قال اللہ، پش ہوں، قال اللہ، قال اللہ، سمع اللہ، سین زبر سا، سین کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں۔ میم زیر میں، میم کے نیچے زیر ہے، زیر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، معروف پڑھیں، مجھول آواز سے بچیں۔ سمع، عین لام زبر عل، سمیع ال، اللہ کے لام سے پہلے زبر ہے، اس لیے اللہ کے لام کو پر پڑھیں گے۔ سمیع اللام کھڑا زبر لا، سمیع اللہ، اللہ کے اوپر کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر برابر ہوتا ہے الف مدہ کے، اس لیے کھڑا زبر کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ سمیع اللہ، ہا پش ہو، ہا کے اوپر پیش ہے، پیش کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، معروف پڑھیں، مجھول آواز سے بچیں۔ سمیع اللہ، سمیع اللہ۔ اب پیش کی مثال، حدود اللہ، ہا پش ہو، ہا کے اوپر پیش ہے، پیش کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، معروف پڑھیں، مجھول آواز سے بچیں۔ ہا پش ہو، دال واو پش دو، واو ساکن سے پہلے پیش ہے، واو مدہ ہوا، اس لیے واو مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ حدود لام پیش دل، حدود دل، اللہ کے لام سے پہلے پیش ہے، اس سے اللہ کے لام کو پر پڑھیں گے۔ حدود لام کھڑا زبر لام، اللہ کے اوپر کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر برابر ہوتا ہے الف مدہ کے، اس لیے کھڑا زبر کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ حدود اللہ، حاضر ہی، ہا کے نیچے زیر ہے، زیر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، معروف پڑھیں، مجھول آواز سے بچیں۔ حدود اللہ، حدود اللہ۔ یرید اللہ، یا پش یو، یا کے اوپر پیش ہے، پیش کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، معروف پڑھیں، مجھول آواز سے بچیں۔ یو
را یا زیری، یا ساکن سے پہلے زیر ہے یا مدہ ہوا، اس لیے یا مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ یوری دال لام پیش دل، اللہ کے لام سے پہلے پیش ہے، اس لیے اللہ کے لام کو پر پڑھیں گے۔ یوری دل لام کھڑا زبر، لا اللہ کے اوپر کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر برابر ہوتا ہے الف مدہ کے، اس لیے الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ یوری دل لا ہا پیش ہو، یوری دل لا ہو، یوری دل لا ہو۔ خلق اللہ خالام زبر خل، قاف لام پیش قل، خلق اللہ کے لام سے پہلے پیش ہے، اس لیے اللہ کے لام کو پر پڑھیں گے۔ خلق لام کھڑا زبر، لا اللہ پر کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر برابر ہوتا ہے الف مدہ کے، اس لیے کھڑا زبر کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ خلق اللہ حاضر ہی، ہا کے نیچے زیر ہے، زیر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، معروف پڑھیں، مجھول آواز سے بچیں۔ خلق اللہ خلق اللہ، اب زیر کی مثال، بل اللہ با زبر، با با کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، توڑا بھی نہ کھینچے۔ با لام لام زیر لل، اللہ کے لام سے پہلے زیر ہے، اس لیے اللہ کے لام کو باریک پڑھیں گے۔ بل لام کھڑا زبر، لا اللہ کے اوپر کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر برابر ہوتا ہے الف مدہ کے، اس لیے الف کھڑا زبر کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ بل اللہ بل اللہ ہا پش ہو، ہا کے اوپر پیش ہے، پیش کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، معروف پڑھیں، مجھول آواز سے بچیں۔ بل اللہ بل اللہ، دین اللہ دالیا زیر دی، یا ساکن سے پہلے زیر ہے یا مدہ ہوا، اس لیے یا مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ دی نون لام زیر نل، دی نل اللہ کے لام سے پہلے زیر ہے، اس لیے اللہ کے لام کو باریک پڑھیں گے۔ لام کھڑا زبر، لا دین اللہ، اللہ کے لام کے اوپر کھڑا زبر ہے، اللہ پر کھڑا زبر ہے، اس لیے کھڑا زبر برابر ہوتا ہے الف مدہ کے، اس لیے کھڑا زبر کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ دین اللہ حاضر، ہا کے نیچے زیر ہے، زیر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، معروف پڑھیں، مجھول آواز سے بچیں۔ دین اللہ امر اللہ، حمز میم زبر عام، را لام زیر الامر، اللہ کے لام سے پہلے زیر ہے، اس لیے اللہ کے لام کو باریک پڑھیں گے۔ امر لام کھڑا زبر، لا اللہ پر کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر برابر ہوتا ہے الف مدہ کے، اس لیے الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ امر لام کھڑا زبر، لا امر اللہ حاضر ہی، ہا کے نیچے زیر ہے، زیر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، معروف پڑھیں، مجھول آواز سے بچیں۔ امر اللہ ان اللہ، یہاں نون مشدد ہے اس لیے غنہ بھی ہوگا، ان اللہ اللہ کا لام پر ہوگا، قال اللہ اللہ کا لام پر ہوگا، سمع اللہ اللہ کا لام پر ہوگا، کیونکہ اللہ کے لام سے پہلے زبر ہے۔ حدود اللہ اللہ کا لام پر ہوگا، کیونکہ اللہ کے لام سے پہلے پیش ہے۔ یرید اللہ اللہ کے لام کو پر پڑھیں گے، کیونکہ اللہ کے لام سے پہلے پیش ہے۔ خلق اللہ اللہ کے لام کو پر پڑھیں گے، کیونکہ اللہ کے لام سے پہلے پیش ہے۔ بل اللہ اللہ کے لام کو باریک پڑھیں گے، کیونکہ اللہ کے لام سے پہلے زیر ہے۔ دین اللہ اللہ کے لام کو باریک پڑھیں گے، کیونکہ اللہ کے لام سے پہلے زیر ہے۔ امر اللہ اللہ کے لام کو باریک پڑھیں گے، کیونکہ اللہ کے لام سے پہلے زیر ہے۔ امر اللہ، آج کے لیے اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔